والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بھلا کس نے بنائے آسمان اور زمین اور اتار دیا تمہارے لیے آسمان سے پانی اور پھر اگائے ہم نے اس سے باغ رونق والے تمہارا کام نہ تھا کہ اگاتے ان کے درخت اب کوئی اور حاکم ہے اللہ کے ساتھ کوئی نہیں وہ لوگ راہ سے مڑتے ہیں بھلا کس نے بنایا زمین کو ٹھہرنے کے لائق اور بنائی اس کے بیچ میں ندیاں اور رکھے اس کے ٹھہرانے کو بوجھ اور رکھا دو دریا میں پردہ اب کوئی اور حاکم ہے اللہ کے ساتھ کوئی نہیں بہتوں کو ان میں سمجھ نہیں بھلا کون پہنچتا ہے بے کس کی پکار کو جب اس کو پکارتا ہے اور دور کر دیتا ہے سختی اور کرتا ہے تم کو نائب اگلوں کا زمین پر اب کوئی حاکم ہے اللہ کے ساتھ تم بہت کم دھیان کرتے ہو بھلا کون راہ بتاتا ہے تم کو اندھیروں میں جنگل کے اور دریا کے اور کون چلاتا ہے ہوائیں خوشخبری دانے والیاں اس کی رحمت سے پہلے اب کوئی حاکم ہے اللہ کے ساتھ اللہ بہت اوپر ہے اس سے جس کو شریک بتلاتے ہیں بھلا کون سرے سے بناتا ہے پھر اس کو دہرائے گا اور کون روزی دیتا ہے تم کو آسمان سے اور زمین سے اب کوئی حاکم ہے اللہ کے ساتھ تو کہلاؤ اپنی سند اگر تم سچے ہو خلاصہ تفسیر پچھلی آیت کے آخر میں فرمایا تھا اِلَٰهٌ اللَّهُ خَيْرٌ أَمْ یعنی کیا
اللہ بہتر ہے یا وہ بت وغیرہ جن کو یہ لوگ اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں؟ یہ مشرکین کی بے وقوفی بلکہ کج فہمی پر نکیر تھی۔ آگے توحید کے دلائل کا بیان ہے۔ اے لوگوں، یہ بتلاؤ کہ وہ ذات بہتر ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا اور اس نے آسمان سے پانی برسایا، پھر اس کے ذریعے ہم نے رونق دار باغ اگائے، ورنہ تم سے تو ممکن نہ تھا کہ تم ان باغوں کے درختوں کو اگا سکو۔ یہ سن کر اب بتلاؤ کہ کیا اللہ کے ساتھ شریک عبادت ہونے کے لائق کوئی اور معبود ہے؟ مگر مشرکین پھر بھی نہیں مانتے، بلکہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ دوسروں کو خدا کی برابر ٹھہراتے ہیں۔ اچھا، پھر اور کمالات سن کر بتلاؤ کہ یہ بت بہتر ہیں یا وہ ذات جس نے زمین کو مخلوق کی قرارگاہ بنایا اور اس کے درمیان نہریں بنائی اور اس زمین کے ٹھہرانے کے لیے پہاڑ بنائے اور دو دریاؤں کے درمیان حد فاصل بنائی، جیسا سورہ فرقان میں مرج البحرین آ چکا ہے۔ یہ سن کر اب بتلاؤ کہ کیا اللہ کے ساتھ خدائی کا شریک ہونے کے لائق کوئی اور معبود ہے؟ مگر مشرکین نہیں مانتے، بلکہ ان میں زیادہ تو اچھی طرح سمجھتے بھی نہیں۔ اچھا، پھر اور کمالات سن کر بتلاؤ کہ یہ بت بہتر ہیں یا وہ ذات جو بے قرار آدمی کی دعا سنتا ہے جب وہ اس کو پکارتا ہے اور اس کی مصیبت کو دور کر دیتا ہے اور تم کو زمین میں صاحب تصرف بناتا ہے؟ یہ سن کر اب بتلاؤ کہ کیا اللہ کے ساتھ شریک عبادت ہونے کے لائق کوئی اور معبود ہے؟ مگر تم لوگ بہت ہی کم یاد رکھتے ہو۔ اچھا، پھر اور کمالات سن کر بتلاؤ کہ یہ بت بہتر ہیں یا وہ ذات جو تم کو خشکی اور دریا کی تاریکیوں میں رستہ سجھاتا ہے اور جو ہواؤں کو بارش سے پہلے بھیجتا ہے، جو بارش کی امید دلا کر دلوں کو خوش کر دیتی ہیں؟ یہ سن کر اب بتلاؤ کہ کیا اللہ کے ساتھ شریک عبادت ہونے کے لائق کوئی اور معبود ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کے شرک سے برتر ہے۔ اچھا، پھر دوسرے کمالات و احسانات سن کر بتلاؤ کہ یہ بت بہتر ہیں یا وہ ذات جو مخلوقات کو اول بار پیدا کرتا ہے، پھر اس کو دوبارہ پیدا کر دے گا، اور جو آسمان اور زمین سے پانی برسا کر اور نباتات نکال کر تم کو رزق دیتا ہے؟ یہ سن کر اب بتلاؤ کہ کیا اللہ کے ساتھ شریک عبادت ہونے کے لائق کوئی اور معبود ہے؟ اور اگر وہ یہ سن کر بھی کہیں کہ ہاں اور معبود بھی مستحق عبادت ہیں، تو آپ کہیے کہ اچھا، تم ان کے استحقات عبادت پر اپنی دلیل پیش کرو اگر تم اس دعویٰ میں سچے ہو۔ معارف و مسائل۔ المطن اضطرار سے مشتق ہے، کسی ضرورت سے مجبور و بے قرار ہونے کو اضطرار کہا جاتا ہے، اور وہ جب ہی ہوتا ہے جب اس کا کوئی یار و مددگار اور سہارا نہ ہو۔ اس لیے مضطر وہ شخص ہے جو سب دنیا کے سہاروں سے مایوس ہو کر خالص اللہ تعالی ہی کو فریاد رس سمجھ کر اس کی طرف متوجہ ہو۔ مضطر کی یہ تفسیر سودی، ذنون، مصری، سہل بن عبداللہ وغیرہ سے منقول ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایسے شخص کے لیے انفاس سے دعا کرنے کی ہدایت فرمائی ہے، اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفة عين واصلح لي شأني كله لا اله الا انت۔ یا اللہ، میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، اس لیے مجھے ایک لحظہ کے لیے بھی میرے اپنے نفس کے حوالے نہ کیجیے، اور آپ ہی میرے سب کاموں کو درست کر دیجیے، آپ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ مستر کی دعا اخلاص کی بنا پر ضرور قبول ہوتی ہے۔ امام قرطبی علیہ رحمہ نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے مستر کی دعا قبول کرنے کا ذمہ لے لیا ہے، اور اس آیت میں اس کا اعلان بھی فرما دیا ہے، جس کی اصل وجہ یہ ہے کہ دنیا کے سب سہاروں سے مایوس اور علائق سے منقطع ہو کر صرف اللہ تعالی ہی کو کارساز سمجھ کر دعا کرنا سرمایہ اخلاص ہے۔
اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک اخلاص کا بڑا درجہ ہے. وہ جب جس کسی بندے سے پایا جائے وہ مومن ہو یا کافر اور متقی ہو یا فاسق فاجر, اس کے اخلاص کی برکت سے اس کی طرف رحمت حق متوجہ ہو جاتی ہے. جیسا کہ حق تعالیٰ نے کفار کا حال ذکر فرمایا ہے کہ جب یہ لوگ دریا میں ہوتے ہیں اور کشتی سب طرف سے موجوں کی لپیٹ میں آ جاتی ہے اور یہ گویا آنکھوں کے سامنے اپنی موت کو کھڑا دیکھ لیتے ہیں, اس وقت یہ لوگ پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہیں کہ اگر ہمیں اس مصیبت سے آپ نجات دے دیں تو ہم شکر گزار ہوں. لیکن جب اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کر کے خشکی پر لے آتے ہیں تو یہ پھر شرک میں مبتلا ہو جاتے ہیں. دعوا الله مخلصين له الدين الى قوله فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون. ایک صحیح حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تین دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں جس میں کسی شک کی گنجائش نہیں, ایک مظلوم کی دعا, دوسرے مسافر کی دعا, تیسرے باپ جو اپنی اولاد کے لیے بد دعا کرے. قرطبی نے اس حدیث کو نقل کر کے فرمایا کہ ان تینوں دعاؤں میں بھی وہی صورت ہے جو دعائے مستر میں اوپر لکھی گئی ہے کہ جب کوئی مظلوم دنیا کے سہاروں اور مددگاروں سے مایوس ہو کر دفع ظلم کے لیے اللہ کو پکارتا ہے وہ بھی مستر ہی ہوتا ہے. اسی طرح مسافر حالت سفر میں اپنے خویش و عزیز اور ہمدردوں غم گزاروں سے الگ بے سہارا ہوتا ہے, اسی طرح باپ اولاد کے لیے اپنی فطرت اور پدری شفقت کی بنا پر کبھی بد دعا نہیں کر سکتا بجز اس کے کہ اس کا دل بالکل ٹوٹ جائے اور اپنے آپ کو مصیبت سے بچانے کے لیے اللہ کو پکارے. امام حدیث عاجلی نے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کی روایت سے نقل کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حق تعالی کا یہ ارشاد ہے کہ میں مظلوم کی دعا کو کبھی رد نہیں کروں گا اگرچہ وہ کسی کافر کے منہ سے ہو. اگر کسی مستر یا مظلوم یا مسافر وغیرہ کو کبھی یہ محسوس ہو کہ اس کی دعا قبول نہیں ہوئی تو بد گمان اور مایوس نہ ہو, بعض اوقات دعا قبول تو ہو جاتی ہے مگر کسی حکمت و مصلحت ربانی سے اس کا ظہور دیر میں ہوتا ہے, یا پھر وہ اپنے نفس کو ٹٹولے کہ اس کے اخلاص اور توجہ الی اللہ میں کمی کوتاہی رہی ہے. اللہ اعلم.